ہیں تو ابھی میں جمعہ کی نماز پڑھ کے آ گئی ہوں اور میں نے ویڈیو بھی اپلوڈ کر دی تھی کیونکہ مطلب صبح کے ٹائم تو نیٹ نہیں آ رہا تو میں نے کہا کہ بعد میں اپلوڈ کرتے تھے لیکن ڈیلی ولاگ آنا ضروری ہے. ابھی اتنی گرمی ہے کہ مجھے ولاگ بنانے کا دل بھی نہیں کر رہا تھا لیکن صرف آپ کے لیے میں ولاگ بنا رہا ہوں. اس گھر شدید گرمی ہے, ویسے ہم تو اندر ہیں لیکن کبھی کبھی جب باہر جاتے ہیں ویسے یار لائک شیئر سبسکرائب کر دینا ٹھیک ہے. اور کیا کہتے ہیں بس ابھی سوتے ہیں اور اس کے بعد اٹھ کر میں ٹیوشن چلی جاؤں گا. ٹیوشن سے آ کر دیکھتے ہیں کہ کیا سین ہے. یار تو کیا کہتے ہیں میں بھی نیند سے اٹھ چکا ہوں, میں نے منہ ہاتھ دھو لیا تھا کیونکہ میں سو گیا تھا. اور کیا کہتے ہیں اب بھی دیکھتے ہیں کہ کھانے میں کیا کہتے ہیں. کل رائس پریکٹس پڑی تو وہ کھانے. واہ کیا ایکٹنگ کر رہا ہے. بول تو میں نے دیا کہ کچھ بڑا ہے تو لے آؤ, تو پتہ نہیں اب دیکھتے ہیں کہ آتا کیا ہے. یار تو کہتے ہیں میں نے پریکٹس کھا لی تھی, کہتے ہیں اور کیا کہتے ہیں بس میرا پیٹ فل ہو گیا, میں بھول گئی تو ولاگ بھی بنایا کہ چھوڑو چھٹا چلو. یار تو میں ابھی آپ کو نا میرے بچپن کی نا فوٹو دکھا دیتا ہوں. ہاں جی گائز یہ وہی ولاگر ہے, پتہ نہیں کچھ 7 سال پہلے, 6 سال تو نہیں تھی 9 سال پہلے, کیونکہ اس ٹائم میں 2 ایئرس کا تھا. یار بس ابھی ٹیوشن پڑھ کے آتا ہوں, اس کے بعد آپ سے ملتا ہوں. مطلب خاص دن میں نہیں تھے, بس صرف میں نے آپ کو کہتے ہیں اس تصویر سے یہ خاص دن بن گیا. آپ اس کو ہوریزنٹل یا ورٹیکل بھی کر کے دیکھ لو, جیسے بھی دیکھ لیں. مطلب اتنا خاص ہے کہ میں نے بول فوٹو کی ہے وہ بھی 9 سال پہلے کی. تو لائک سبسکرائب دبا دو اس کے لیے. یار کیا کہتے ہیں بہت موسم خراب ہے. او بھائی اب موسم تھوڑا ٹھیک ہوا ہے. بہت مزے کا موسم ہو گیا گائز, میرا ٹیوشن جانا بھی کینسل کینسل. گائز کیا کہتے ہیں اس جگہ سے بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں. میں ٹیوشن سے آ گیا تو اور ابھی دیکھا کہ ہمارے گھر مہمان ہے اور مہمان کے ساتھ ایک پیارا سا بچہ بھی آیا. اس کا نام بریدا ہے. جو آ جا اٹھاتے ہیں. چلو کیا کہتے ہیں ابھی مطلب میرے دوائی کھانے کا ٹائم ہو گیا. صبح کے ٹائم میرے سے بول گئی تھی تو ابھی اس میں دوائی ڈالتے ہیں. یہ ہے CSC 1000+ کولا فلیور, مائی فیوریٹ. وقت آ گیا کہ ہم ابھی دوائیوں کو بھی فیوریٹ بنا رہے ہیں, جیسے بوفین کو بنایا تھا اب CSC 1000+ کولا فلیور کو بنا رہے ہیں. بالکل پیپسی جیسا اس کا ٹیسٹ ہے. ابھی چلو اس کو ٹرائی بھی کر لیتے ہیں کہ اس کی ایک بوتل میں نے پوری ختم بھی کر لی تھی. اس کی ایم آر پی ہے ادھر اگر دیکھ رہے ہیں آپ کو ہے کوئی 200 روپئے کے. تم اسے ڈالتے ہیں اچھے یا تو یار 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اس کا بھی فل. اس کو میں ڈالتے ہیں اور تب آپ سے ملتا ہوں. او اللہ اسے بند کر دیا ہے. یار یہ دوائی بھی اس میں ڈالتے ہیں اسے کھل جائے. اتنی تو یہ بڑی بات. ٹکڑے میں نے اس کے 2 کر دیے. اب یہ اس میں گھولے گا, تب تک
वेट करते हैं। आए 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 आए, क्या सीन है यार। सब्सक्राइब लाइक शेयर के बाद और अपनी जरा गेम देख रहे थे, गेम डाउनलोड हुई है क्या यार। तो कहते हैं थोड़ा बस गुलने वाला है, अभी फिर क्या कहते हैं इसको फिर पीते हैं। यो सेटिस्फाइंग शॉट। तो यार क्या कहते हैं ये पूरा गुल चुका है, जरा पीते सुन ले मारे। नाइस, बहुत मजे के। ना ना गिची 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 बिची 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 खा रहा है। माशाल्लाह, आपने देखा कि ये बच्चा कितनी खूबसूरत आवाज़ में तिलावत करता है। माशाल्लाह, बहुत अच्छी आवाज़ में तिलावत करता है। कमेंट में इसके लिए एक माशाल्लाह लिख दे। इधर मैं इस व्लॉग को एंड कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा व्लॉग, ख़ास करके सुबह के टाइम, जो मतलब शाम के टाइम जो क्या कहते हैं तो मौसम ख़राब हो गया था। ये छोटा बच्चा, इस बड़े बच्चे की खूबसूरत सी तिलावत, अगर ये सब आपको अच्छी लगी हो तो आप कमेंट में एक माशाल्लाह ज़रूर लिख दें। और अगर चाहो तो आप सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दो। मुझे उम्मीद है कि आप ये सब कुछ कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। इस व्लॉग को मैं इसलिए इधर ख़त्म कर रहा हूँ क्योंकि मुझे आ रही है नींद। तो मैं इंशाल्लाह अगर सो गए ठीक है, और थोड़ा आराम मिल जाएगा। तो बस इस व्लॉग के लिए इधर ही एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, गुड बाय।